بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال نعم. رواه مسلم. وما أنا حرمت الحرام اجتنبت منه اجتنبته وما أنا أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. محترم مشاهدين اكرام، درس حدیث کا ایک اور حلقہ لے کر آپ کے سامنے ہم حاضر ہوئے ہیں، اور یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے. عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ میں سے ہیں جن کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت چاہتے تھے. جابر بن عبداللہ جس وقت ان کے والد محترم شہادت پا گئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبداللہ بن جابر آئے اور کہا یا رسول اللہ، میرے والد محترم اللہ کو پیارے ہو گئے. ان کے اوپر کافی قرض کا بوجھ تھا، ہم اس کے لیے کیا کریں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کے پاس کچھ اناج ہے؟ تو ہاں یا رسول اللہ. تو اسی اناج کو ہم تمام قرض والوں پر تقسیم کر دیں گے، آپ اسے ہاتھ نہ لگائیں، مجھے آنے دیجئے. اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے، سارے قرضداروں کو بلایا اور ہر ایک کا مطالبہ سن لیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اناج کی تھیلی میں سے اناج نکال کر دیتے گئے. دیتے جا رہے ہیں مگر غلہ کبھی ختم نہیں ہو رہا ہے، سارے لوگوں کے قرض چوک گئے. حضرت عبداللہ بن جابر قرض سے بری ہو چکے، پھر بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر عبداللہ کو نہیں چھوڑا. ایک مرتبہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ پر کچھ علامتیں دکھائی دے رہی تھی کہ آپ نے شادی کی ہے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر عبداللہ سے پوچھا کیا تم نے باکرہ سے شادی کی ہے یا طیبہ سے شادی کی ہے؟ اتزوجت بکرن ام طیبہ؟ تو حضرت عبداللہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تو طیبہ سے شادی کی ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل لا تزوجت بکرن تلاعبها وتلاعبك. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جابر بن عبداللہ کے ساتھ کبھی مذاق کیا کرتے، کبھی دلاسا دیا کرتے، فرماتے ہیں کہ تم نے باکرہ سے شادی کیوں نہیں کی، نوجوان دوشیزہ سے آپ نے شادی کیوں نہیں رچائی، وہ تم سے کھیلتی تم اس سے کھیلتے. تو جابر بن عبداللہ نے کہا یا رسول اللہ، میری بہنیں خدمت کی محتاج ہیں، اس لیے میں نے بڑی عمر کی خاتون سے میں نے شادی کی ہے.
اگر میں نوجوان دوشیزہ سے شادی رچاتا تو میری بہنوں کی خدمت کون کریں؟ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین زندگی کے مسائل کو سمجھتے تھے، اس لیے کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت حاصل کی تھی۔ چنانچہ جابر بن عبداللہ نے بہت اچھا کیا کہ انہوں نے ایک ایسی عورت کو، ایسی خاتون کو اپنے گھر لے آئے جو اپنے بہنوں کی تربیت کر سکے۔ حضرت جابر بن عبداللہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے، دیکھا کہ جابر بن عبداللہ کی اونٹنی بڑی کمزور ہو گئی ہے، چل نہیں پا رہی ہے، لوگوں سے پیچھے ہو جا رہے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر بن عبداللہ کے پاس آئے اور آ کر ان کے اونٹنی کو دھکا دیا تو اونٹنی تیزی کے ساتھ آگے بڑھنے لگی اور اس کے اندر جوانی آ گئی، بلکہ وہ اونٹنی تمام اونٹنیوں سے بھی آگے بڑھ گئی، تمام کو پیچھے رکھ چھوڑا۔ تو اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر کہا، اے جابر، اے عبداللہ، اے جابر، ایسے لگتا ہے کہ تم نئے نئے شادی شدہ ہو اور اسی فکر میں آگے آگے چلے جا رہے ہو، دیکھ سمجھ کے گھر جانا، رات و رات گھر میں نہیں گھسنا، بلکہ جانے سے پہلے گھر والوں کو خبر دینا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تمہاری یہ اونٹنی کتنے میں تم بیچو گے؟ تو جابر بن عبداللہ نے کہا، یا رسول اللہ، مجھے تو اس کو بیچنے کا ارادہ نہیں ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ نہیں، تم اس کو بیچو۔ تو اس کے لیے اللہ حضرت جابر بن عبداللہ راضی ہو گئے۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچ گئے، جابر بن عبداللہ اپنے گھر جاتے ہیں، اپنا سامان اتارتے ہیں اور اونٹنی کو لیتے ہیں، پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ یا رسول اللہ، آپ کی اونٹنی آپ کو سلامت۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی کو لیا، پیسے ادا کیا، پھر ساتھ ساتھ اونٹنی کو بھی واپس کر دیا۔ تو اس طریقے سے حضرت جابر بن عبداللہ کے کئی مسائل کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حل کر دیا۔ تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا تعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا۔ تو اس حدیث میں راوی حدیث بیان فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس نے پوچھی، وقال ارأیت اذا صلیت المکتوبات، آپ کا کیا خیال ہے اگر تم اذا صلیت المکتوبات، تمہارا کیا خیال ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ سے سوال کر رہا ہے، آپ کا کیا خیال ہے اذا صلیت، اگر میں پانچ وقت کی فرض نمازیں ادا کر لوں، اذا صلیت المکتوبات وصمت رمضان، اور رمضان کے روزے رکھ لوں، واحللت الحلال وحرمت الحرام، اور حلال چیزوں کو حلال سمجھوں اور حرام چیزوں کو حرام سمجھوں، ولم ازید علی ذلک، اس سے بڑھ کر میں کچھ نہ کروں، ادخل الجنہ، کیا میں جنت میں داخل ہو جاؤں گا؟ قال نعم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا۔ تو دوستو اور بھائیو، اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنت میں جانے کے بڑے حریص تھے اور ہمیشہ اس فکر میں رہتے تھے کہ کون سا موقع ملے گا جس کے اندر نیکیاں کمائیں، کون سا موقع ملے گا ان نیکیوں کے بدلے ہم جنت میں چلی جائیں۔ یہاں دیکھا آپ نے، سوال کرنے والا سوال کرتا ہے، اور اذا صلیت المکتوبات، جو نمازیں مجھ پر فرض کی گئی ہیں، کیا اگر میں اس کو پڑھ لوں اور حلال کو حلال سمجھوں، حرام کو حرام سمجھوں، تو کیا اللہ تبارک تعالیٰ مجھے جنت میں داخل کر دے گا؟ جنت کے وہ لوگ حریص تھے۔ اور دوسری بات، انہوں نے بڑی بڑی باتیں نہیں پوچھی، بس دو ہی باتیں انہوں نے پوچھی، میں نماز پڑھوں اور روزہ رکھوں، کیا اس کے بدلے مجھے کیا جنت مل جائے گی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیوں نہیں، جنت ضرور ملے گی، لیکن اس کے پیچھے جو بات، جو چیز کام کر رہی ہے وہ یہ کہ جب اس نے کہا کہ میں فرض نمازیں ادا کر لوں، رمضان کے روزے رکھوں، حلال کو حلال سمجھوں، حرام کو حرام سمجھوں، اور اس کے اوپر میں کچھ زیادتی بھی نہ کروں، کیا میں جنت میں داخل ہو جاؤں گا؟ تو یہاں پر صحابی رسول جن چیزوں کو کے بارے میں دریافت کرتے ہیں وہ ہے، ایک نماز، دوسرے رمضان کا روزہ، باقی ارکان کا تذکرہ نہیں،
تو کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے, کوئی اعتراض کرنے والا اعتراض کر سکتا ہے. یہاں پر اسلام ناقص ہے, ناقص اسلام کو لے کر بھی انسان جنت میں داخل ہو سکتا ہے. تو آپ ادخلوا فی السلم کافہ کا نعرہ کیوں لگا رہے ہو؟ اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. تو دوست اور بھائی, یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکل مقام مقال کے طور پر جہاں جو بات کرنی تھی وہاں پر وہ بات ضرور کرتے ہیں, جہاں جس طرح کی بات کرنی ہے وہاں اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بات کیا کرتے تھے. جب شخص کو دیکھا کہ وہ آیا ہے اور اس کے پاس کوئی دوسرا مسئلہ نہیں ہے اور وہ اتنا مالدار بھی نہیں کہ زکات ادا کرے, اتنا مالدار بھی نہیں کہ حج کرے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھے طریقے سے اس صحابی کو سمجھ لیا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا فیصلہ سنایا, ارائیت اذا صلیت المکتوبہ, کیا ارادہ ہے آپ کا, کیا خیال ہے آپ کا, اگر میں مکتوبات کو ادا کر لوں اور رمضان کے روزے رکھوں اور حلال کو حلال حرام کو حرام سمجھوں, تو یہاں پر پوچھنے والا جس کے اوپر زکات بھی فرض نہیں تھا اس لیے کہ مال اس کا نصاب کو پہنچا ہی نہیں, اس سے بزن نہیں ہو جانا کہ اسلام کے اندر زکات نہیں ہے. نہیں, ایسی بات نہیں, اسلام کے اندر زکات ہے, حج ہے. لیکن وہ شخص جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا وہ نہ زکات کے, اس کا مال نہ زکات کے نصاب کو پہنچ سکتا تھا اور نہ ہی وہ حج تک جانے کے لیے اس کے پاس سواری تھی. اور یہی حسن ظن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ رکھنا ہے. اور جو کام اس کے کرنے کے ہیں احرمت الحلال وحرمت الحرام, یہ چند باتیں پوچھنے کے بعد ولم ازید علی ذلك شیئا, میں اتنا ہی کروں گا, اس سے بڑھ کر نہیں کروں گا کہ جنت میں داخل ہو جاؤں گا, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیوں نہیں, ضرور جنت میں داخل ہو جائے گا. تو آئیے ایک اور حدیث کو اس درس میں لے کر ہم آگے بڑھیں. قال الامام النبی رحمہ اللہ الحدیث الثالث والعشرون عن ابی مالک الحارث ابن عاصم الاشعری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الطہور شطر الایمان والحمد للہ تملا المیزان وسبحان اللہ والحمد للہ تملاان او تملا ما بین السماء والارض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضیاء والقرآن حجۃ لک او علی کل الناس یغدو فبایع النفس ومعتقها او موبقها رواہ مسلم. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں ابو مالک الحارث بن عاصم رضی اللہ عنہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الطہور شطر الایمان والحمد للہ تملا المیزان, وہ میزان جس کے اندر ایک احد کا پہاڑ جو ساتوں میل میں پھیلا ہوا ہے وہ سمو سکتا ہے, تو اسے ترازو کو کلمہ الحمدللہ اس ترازو کے برابر ہو جائے گا, اس ترازو کے پلڑے کو بھر دے گا. سبحان اللہ والحمدللہ تملان, اور سبحان اللہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس کے وجہ سے بھی دونوں پلڑے اس کے بھر جائیں گے. تم لو ما بین السماء والارض, اور اتنا ہی نہیں ان دونوں کلمات کے ادا کرنے کے بعد آسمان اور زمین کے درمیان میں جتنا خلا ہے وہ سارے کا سارا بھر جائے گا. سبحان اللہ والحمد للہ تملان اور تم لو ما بین السماء والارض والصلاة نور. سبحان اللہ, اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہ الصلاة نور, کہہ دو کہ نماز یہ نور ہے, صدقۃ برہان اور صدقہ یہ دلیل ہے, اور صبر ضیاء اور صبر انسان کے لیے روشنی بتانے کا باعث ہے, حجت لک اور حجت علیک اور قرآن آپ کے لیے حجت ہے یا آپ کے خلاف حجت ہے. وکل الناس تغدو فبایع النفس فموتقها او موبقها, ہر انسان یغدو صبح اٹھتا ہے صبح جاتا ہے, فبایع النفس اپنے نفس کو بیچ چکا ہے, فموتقها او موبقها اپنے آپ کو, تو
آزاد کر لیتا ہے یا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے. انسان کے اختیار میں ہے چاہے جنت حاصل کرے چاہے جہنم حاصل کرے. چنانچہ یہاں قرآن, یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لك و حجت علیک وکل الناس یغدو, اور انسان صبح کرتا ہے یغدو فبائع النفس و موثقها, جو شخص اپنے آپ کو بدل بیچ دیا, کس کے بدلے میں بیچا؟ جنت کے بدلے میں بیچا. جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ان اللہ اشترى انفسکم و اموالکم بان لہم الجنہ, بے شک اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے نفسوں کو تمہارے مالوں کو خرید لیا ہے, کس کے بدلے میں؟ جنت کے بدلے میں. فبائع النفس, اس کا مطلب یہی ہے کہ انسان اپنے نفس کو بیچ ڈالتا ہے, کس کے بدلے میں؟ اس جنت کے حاصل کرنے کے بدلے میں, اور اپنے آپ کو آزاد کرے گا وموبقها, اور اپنے آپ کو ہلاک کرے گا. رواہ مسلم, اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. تو اس حدیث کے اندر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے جو زندگی میں روز مرہ کی زندگی میں پیش آنے والے واقعات ہیں. پہلی چیز الطہور شطر الایمان, پاکی صفائی, انسان کا لازمہ ہے پاکی صفائی. ہم جب نماز کے لیے اٹھتے ہیں, حاجت سے فارغ ہوتے ہیں, وضو کرتے ہیں, یہ کیا ہے؟ طہارت ہے, طہارت پاکی صفائی ہے, پیروں سے لے کر چہرے سے لے کر ہاتھوں سے لے کر اس کے اندر صفائی ہوتی ہے. الطہور شطر الایمان, اور یہ پاکی صفائی ہی آدھا ایمان ہے. انسان نیک نیتی کے ساتھ اگر وضو کرتا ہے اور یہ دل کے اندر یہ سمجھتا ہے یہ فلاں نماز کے لیے ہے, تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. الطہور شطر الایمان, والحمدللہ تملا المیزان. اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الحمدللہ کہنا, سبحان اللہ کہنا, صرف الحمدللہ کہتا ہے انسان تو اللہ کی تعریف ہی, یعنی ساری تعریفیں جتنی کچھ دنیا کے اندر پائی جاتی ہیں, ساری تعریفیں جتنے دنیا والے کرتے ہیں, ساری تعریفیں قیامت تک جو کی جائیں گی, ساری کی ساری تعریفوں کا لائق اور سزاوار کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالی ہے. تو اس لیے کہا گیا الحمدللہ تملا المیزان, سبحان اللہ والحمدللہ تملا, سبحان اللہ الحمدللہ, ان دو الفاظ کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی تعریف مکمل ہوتی ہے. الحمدللہ کے اندر دنیا و ما فیہا کی ساری تعریفات اس کے اندر آ گئی, اور ساری تعریفات کو جمع کر کے کہتے ہیں اے پروردگار عالم یہ ساری تعریفات آپ کی ہیں. اور سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ کی پاکی, کن چیزوں کی پاکی؟ ان تمام چیزوں سے پاکی جو اللہ کی طرف منسوب کی جا رہی ہیں. اللہ کو ولد اللہ کہا, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے جنا ہے. اتحام جو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف منسوب کیا گیا ہے, ایک مسلمان کہتا ہے سبحان اللہ, اے اللہ لوگ تیرے بارے میں جسے بتاتے ہیں ویسا بالکل نہیں ہے, تو اس وصف سے بالکل ہی پاک ہے. یعنی وصف کون سا وصف ہے؟ جو کہتے ہیں ٹھیک ہے شریک ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی شریک ہے, اللہ کا بیٹا ہے, ان تمام اوصاف سے اللہ تبارک تعالیٰ پاک ہے. تو الحمدللہ, سبحان اللہ, یہ دونوں چیزیں اللہ کی مکمل تعریف کے لیے دلیل ہیں. مکمل تعریف اللہ تعالیٰ کی اسی کے اندر ہوتی ہے. پھر اس کے بعد کچھ اعمال کا تذکرہ کیا گیا, نماز ہے, صدقہ ہے, روزہ ہے, اور یہ تمام کے تمام انسان کے لیے کل قیامت کے دن جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنیں گے. اسی پر آج کا درس ختم ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک توفیق سے نوازے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الدين النصيحة, کیونکہ دین خیر خواہی کا نام.